حضور پچھلے سال ریونیو میں بہت بڑا ماڈیول کانفرنس منعقد کیا تھا، تقریباً 10,000 بندے ساری دنیا سے آئے تھے اور ان کا مقصد یہ تھا کہ اسلام کو 10,000 لوگوں نے شرکت نہیں کی تھی، وہ ہم نے جو گنتی کروائی تھی، بنگلے ہال میں میکسیمم 6,000 آدمی آتے ہیں اور جو بھی تعداد تھی اس میں بہت سیٹیں خالی پڑی ہوئی تھیں۔ اس لیے اول تو آپ نے اخبار پڑھ کے شاید یہ کہہ دیا ہے، وہ رپورٹ نکلوائیں، ہمارے آدمی نے جو وہاں جا کر باقاعدہ جائزہ لیا ہے، ان کا اندازہ یہ تھا جو مجھے یاد اس وقت پڑ رہا ہے کہ کسی قیمت پہ بھی 4,500 سے زیادہ آدمی نہیں تھے، مگر فرض کریں 10,000 تھے، چلیں پھر کیا بنے گی بات۔ تو انہوں نے بس وہی فیصلہ کیا، اب یہ مکتی کا ایسی راستہ مسلمانوں کو تباہی سے بچانے کے کہ اب ہمیں اپنا خلیفہ ساری دنیا میں چننا ہے، انتخاب کرنا ہے۔ ہاں، ایک خلیفہ وہ ہوگا جو علی منہاج النبوہ قائم ہو چکا ہے، خلافت یعنی خلافت قائم ہو چکی ہے، اس پر خلیفہ قائم ہوتا ہے۔ ایک یہ کہتے ہیں ہم مل کر بنائیں گے، بنائیں، کھلا چیلنج ہے، مگر کیا شیعہ اور سنی باری باری بنائیں گے یا مل کر ایک خلیفہ کو مانیں گے، خواہ سنی الیکٹ ہو جائے خواہ شیعہ الیکٹ ہو جائے، یہ سوال ہے۔ اور کیا اگر وہ جو بہت دولت مند جماعت ہے جس کی بہت سے ملکوں میں ان کی دولت کی وجہ سے عزت کی جاتی ہے، اسماعیلی فرقہ، جن کے متعلق انہوں نے ہی اسی انٹرویو میں جو انٹرویو لینے والے تھے یہ کہا کہ تعجب ہے کہ وہ تو مسلمان ہیں اور آپ لوگ نہیں، ان باتوں کے بعد ان کا کیا ہوگا؟ کیا آیا خان کو بنا لیں گے خلیفہ؟ اور یہ علمی ہیں اور بہت سے ایسے فرقے جو انتہا پسند ہیں ان کے اندر، ان کو شامل رکھیں گے اس خلافت میں؟ اگر یہ نہیں ہے، ذکری شامل ہوں گے یا نہیں؟ شیعہ سنی اور بریلوی اور وہابی مل کر اس بات پر اتفاق کر جائیں گے کہ آئندہ سے وہابی خلیفہ ہوا کرے جو بریلویوں کی بھی قیادت کرے؟ سوچتے نہیں یہ بات، یہ جذباتی باتیں ہیں۔ خلافت اس طرح قائم نہیں ہوا کرتی، خلافت اعلیٰ منہاج النبوہ قائم ہوتی ہے، جب اللہ کی طرف سے ایک آنے والا آتا ہے وہ ان سب میں سے چیدہ بندوں کو نکالتا ہے، اندھیروں سے روشنی کی طرف لے کے آتا ہے، اس کے تابع وحدت سے ملی پیدا ہوتی ہے، اور وحدت ملی کے بغیر خلافت کا کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ قرآن کریم نے جہاں خلافت کا وعدہ فرمایا ہے وہاں یہ نتیجہ نکالا ہے آج اس اخلاق میں، یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، کہ تم خلافت پر قائم ہو جس پر میں نے وعدہ دیا ہے، یہ نتیجہ نکلے گا کہ یہ جماعت مسلمانوں کی جو خلافت پر قائم ہوگی، یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، میری عبادت کریں گے، میرے خلاف کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ تو اس خلافت کے تابع قبروں کو پوجا کرنے والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے، مرے ہوئے بزرگوں کو دینے کی طاقت، عطا کرنے کی طاقتوں کا حامل یقین کرنے والے بھی شامل ہوں گے۔ یہ کیسی بات کر رہے ہیں کہ فرضی محض ایک خان ہے اور کچھ بھی نہیں، کر لیں جو کرنا کر دیکھیں، اگر یہ جماعت یا خدا کے لگا ہوا پودا یقیناً ہے بلا شک، تو سارے پاپڑ دے لیں، جو چاہنا ہے کر لیں، جماعت یہ کی ترقی بڑھتی چلی جائے گی، آگے سے آگے ہوتی چلی جائے گی، کبھی سے کبھی تر ہوتی چلی جائے گی، کوئی نہیں ہے جو اس راہ کو روک سکے، یہ میرا دعویٰ ہمیشہ کا، اور اس کو بدل کر دکھا دیں، ناممکن ہے۔ مشورہ سے فرماتے ہیں اگر تیرا بھی کچھ دین ہے بدل دے جو میں کہتا ہوں، کہ عزت مجھ کو اور تجھ کو ملامت آنے والی ہے، تو جماعت کی عزت دنیا میں ہر جگہ بڑھ رہی ہے، نبیوں کی عزت بھی ہر جگہ ہمیشہ بڑھتی چلی جاتی ہے، اگر یہ کہیں کہ نہ ایسی بات نہیں، کیونکہ اس کو تین داریاں پڑتی ہیں،
تو ہمارا بھی وہی جواب ہے، ہاں گالیاں پڑتی ہیں پھر بھی عزت بڑھتی ہے، اور دن بہ دن دنیا زیادہ ان کی عظمت کی، ان کے اعلیٰ کردار کی قائل ہوتی چلی جاتی ہے۔ جماعت احمدیہ کی یہ تاریخ ہے جو کھل رہی ہے، اس کو وہ بدل نہیں سکتے، سمجھ گئے؟ اور جو خلافت ہے وہ آپ کہیں بے مان بے شک شوق سے اچھا ہے، بجائے اس کے جو باتر سے بحث نہ کریں، ایک سے بحث کر لیں گے، اس کے عقیدے پوچھیں گے کہ خلیفہ مسلمین تم بتاؤ، تم بریلویوں کو کیا سمجھتے ہو، تم وہابیوں کو کیا سمجھتے ہو، ان سے کس مسئلے پہ بات کریں، تو اپنی ٹیلیجن کی دعوت دیں گے ان کو تمہاری ظہور مہدی آخر زمان ہے۔